आज आए हम इकट्ठे खुदा के कलाम का मुताला वाजपा उन्वान मुसाफिर और भटके हुए लोग के तहत करने में कुछ वक्त गुजारते हैं। लोग अक्सर कहते हैं कि हमारी जिंदगी एक मुसाफिर की तरह है। तो फिर क्या मुसाफिर होने का मतलब ये नहीं है कि उसके लिए वतन को लौटने की मानिंद एक मंजिल पहले ही से मुकर्रर है? ताहम इस दुनिया में सिर्फ मुसाफिरों की तरह जिंदगी गुजारने वाले लोग नहीं हैं, बल्कि लोगों की एक बड़ी तादाद भटकी हुई है। उनके पास आसमान की बादशाही का वादा नहीं है जो जल्द आएगी, और ना ही वो अपनी जिंदगियों का मकसद जानते हैं। नतीजतन बेशुमार लोग अपनी जिंदगी के हकीकी मफहूम से बेखबर अपना वक्त जाया कर रहे हैं। हमारी जिंदगियां वाकई आरजी हैं। ऐसा लगता है कि 10 या 20 साल पलक झपकते ही तेजी से गुजर गए हैं। सब कुछ रोशनी की चमक की मानंद गुजर जाता है। क्या आप मुत्फिक नहीं हैं? इस हवाले से इब्रानियों बाब 11 में दर्ज है कि हमारे ईमान के अबाउजदाद ने इकरार किया कि वो जमीन पर परदेसी और मुसाफिर हैं। चूंकि उनके दिलों में हमेशा आसमान की बादशाही थी, इसलिए उन्होंने अपने आप को मुसाफिर के तौर पर बयान किया। वो जिनमें ईमान है ऐसे इजहार बयान इस्तेमाल करते हैं। ताहाल ऐसे लोग भी हैं जो बिना मंजिल के जिंदगी गुजारते हैं। वो आसमान की बादशाही के बारे में नहीं सोचते, ना वो खुदा पर ईमान रखते हैं और ना ही आसमान की बादशाही की उम्मीद। किताब मुक़द्दस की तालीमात के मुताबिक ये कहना मुश्किल है कि ऐसे लोग इस ज़मीन पर बतौर मुसाफिर आ रहे हैं। तो फिर हमें उनकी जिंदगियों का मुआसना किससे करना चाहिए? हम कह सकते हैं कि ये लोग भटके हुए हैं जिनकी कोई मंजिल नहीं, और वो नहीं जानते कि उन्हें कहां जाना है। वो महज बेमकसद बह रहे हैं। ये हमारा फर्ज और खास काम है कि इन भटके हुओं को बेदार करें और उन्हें सीधी राह पर लाएं, ताकि हम इकट्ठे अपने रूहानी घर आसमान की बादशाही को वापस जा सकें। क्या ऐसी वजूहात की बिना पर हम सच्चाई में पहले नहीं बुलाए गए हैं? कुछ ऐसा है जो मैंने अमेरिका के अपने पिछले दौरे के दौरान देखा था। जहां कहीं मैं गया, ना सिर्फ जनूबी अमेरिका और यूरोप, बल्कि अमेरिका में शहरों के अंदर बेशुमार कब्रिस्तान थे, जो कोरिया में बहुत गैर मामूली है। मैं शहर के वस्त में बहुत से कब्रिस्तान देखकर हैरान हुआ था। जैसे कि मैंने बहुत से मकबरे देखे जो कि पार्क जैसे लगते थे, तो मैंने मेरे साथ आने वाले निगहबान से पूछा, ये कौन सी जगह है? उसने जवाब दिया, ये सब कब्रें हैं। वाकई शहर के वस्त में कब्रें थीं। जब मैंने उन्हें देखा तो मैंने सोचा, तमाम इंसान आखिरकार इनके अंदर खत्म हो जाएंगे। लोग चाहे कितने ही ताकतवर, कितने ही शानदार और कितने ही दौलतमंद क्यों ना हो, उनका अंजाम मुट्ठी भर खाक ही बन जाएगा। क्या इसी वजह से शहर के बीचों बीच कब्रें बनाई गई थीं, ताकि लोगों को इंसानी जिंदगी की फितरत की मुसलसल याद दहानी करवाई जाए? मुझे असल मकसद तो नहीं पता था, लेकिन मेरे जहन में यह ख्याल आया था। जब हम इस मामले पर गौर करते हैं तो हम अमीर आदमी और लाजर की तमसील से यसू की तालीमात के बारे में जरूर सोचते हैं। अमीर आदमी और लाजर की तमसील में एक अमीर आदमी था जिसने इस ज़मीन पर रहते हुए अपनी जिंदगी से भरपूर लुत्फ उठाया। लुत्फअंदोज होते हुए वो बूढ़ा हो गया और बाद में मर गया। लाजर एक भिखारी भी वक्त गुजरने के साथ साथ बूढ़ा हो गया और मर गया। चुनाचे उन दोनों की जगह एक जैसी नहीं थी। सिर्फ तब उन दोनों ने दरियाफ्त किया
کہ موت ہر چیز کا خاتمہ نہیں ہے بلکہ ایک نئے باب کا نقطۂ آغاز ہے۔ لازر نئی دنیا میں داخل ہوا جو آسمان کی بادشاہی کہلاتی ہے، جبکہ امیر آدمی جہنم کہلانے والی نئی دنیا میں داخل ہوا۔ جب اس زمین پر ہماری زندگیاں ختم ہو جاتی ہیں تو آنے والی دنیا ابدی دنیا ہے۔ دو قسم کی زندگی ان کی منتظر تھی، ایک ابدی خوشی کی دنیا اور دوسری ابدی سزا و عذاب کی دنیا۔ اگرچہ لازر نے اس زمین پر مفلسی اور دکھی زندگی گزاری تھی، وہ آسمان کی بادشاہی میں گیا تھا۔ اس سے ہم سمجھ سکتے ہیں کہ اپنی زندگی کے دوران اس نے ہمیشہ آسمان کی بادشاہی کی امید رکھی تھی۔ چونکہ اسے اس زمین کی نسبت آسمان کی بادشاہی کی زیادہ امید تھی، اس نے ایک مسافر کے طور پر اپنی زندگی گزاری۔ اس زمین پر اپنی زندگی کے دوران اس کا غیر متزلزل ایمان تھا کہ جب وہ اپنے حقیقی گھر کو لوٹے گا تو ایک بہتر دنیا میں ایک بہتر زندگی اس کے سامنے ہوگی۔ دوسری طرف امیر آدمی ایسی زندگی نہیں گزارتا تھا۔ اس کے ذہن میں نہ کوئی مقصد تھا اور نہ ہی کوئی منزل۔ وہ محض اپنی روزمرہ زندگی سے لطف اندوز ہوتا تھا، اپنا پیسہ شاہانہ طریقے سے خرچ کرتا تھا اور دوسروں پر اختیار کا دعویٰ کرتا تھا، جیسے کہ اس نے صرف ایسی زندگی سے لطف اٹھایا تھا۔ بعد میں جب وہ بوڑھا ہوا تو بیمار ہو گیا اور بالآخر اس زمین پر موت کا سامنا کیا۔ اس کا یہ نتیجہ تھا۔ اس نے سوچا تھا کہ موت ہر چیز کا خاتمہ کر دے گی، لیکن ایک ابدی دنیا اس کی منتظر تھی۔ کتنا اچھا ہوتا اگر اچھی دنیا اس کی منتظر ہوتی، تاہم جو چیز اس کی منتظر تھی وہ ایک بد نصیب دنیا تھی۔ یہ ایسی دنیا تھی جہاں اس نے اتنا شدید دکھ اٹھایا کہ وہ خدا سے لپٹ گیا۔ براہ کرم اپنی انگلی کا سرا پانی میں بھگو کر میری زبان تر کریں۔ اسے ایسی دنیا میں رہنا تھا جہاں وہ سزا، دکھ اور درد سے بچ نہیں سکتا تھا۔ جب ہم آج اس معاملے کا بغور جائزہ لیں تو عبرانیوں باب 11 میں لکھے گئے الفاظ کو یاد رکھنا بہت اہم ہے، جو ہم پر اجاگر کرتے ہیں کہ ہم اس زمین پر مسافر ہیں۔ اس دنیا میں بھٹکے ہوئے لوگ بے شمار ہیں۔ ہمیں بھٹکے ہوئوں کو بتانا چاہیے کہ ہم اس دنیا میں محض بھٹکنے کے لیے پیدا نہیں ہوئے۔ ہم اس زمین پر مسافر ہیں اور جلد اپنے ابدی آسمانی گھر کو لوٹیں گے۔ یوں ہمیں انہیں واضح طور پر ان کی اصل شناخت کو سمجھانا چاہیے۔ کیا کوئی ہے جو اس زمین پر پیدا ہوا ہو اور اپنی زندگی جہنم میں جانے کے مقصد کے ساتھ گزار رہا ہو؟ کوئی نہیں ہے۔ اس لیے چونکہ ایسے بے شمار لوگ ہیں جن کی روحیں بے مقصد بھٹک رہی ہیں، تو ہمیں مستعدی سے انہیں آسمان کی بادشاہی کے بارے میں آگاہ کرنا چاہیے۔ ہمیں ان کے ساتھ پر امید پیغام بانٹنے کے قابل ہونا چاہیے کہ اپنے ابدی گھر آسمان کی بادشاہی کو لوٹنے کی غرض سے اس زمین پر رہتے ہوئے ہمارے اعمال کس قسم کے ہونے چاہیے۔ یوحنا کی کتاب باب 14 میں درج خدا کے کلام پر ایک نظر ڈالتے ہیں۔ یوحنا باب 14 میں یسوع کہتے ہیں، تمہارا دل نہ گھبرائے، تم خدا پر ایمان رکھتے ہو، مجھ پر بھی ایمان رکھو۔ میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں، اگر نہ ہوتے تو میں تم سے کہہ دیتا، کیونکہ میں جاتا ہوں تاکہ تمہارے لیے جگہ تیار کروں، اور اگر میں جا کر تمہارے لیے جگہ تیار کروں تو پھر آ کر تمہیں اپنے ساتھ لے لوں گا، تاکہ جہاں میں ہوں تم بھی ہو۔ یسوع کہتے ہیں کہ میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں۔ علاوہ ازیں وہ مکان جلالی دنیا میں ہیں۔ کیا وہ دنیا فردوس نہیں ہے جس کی تمام انسانوں نے خواہش کی اور اس کا خواب دیکھا؟ خدا اس زمین پر آئے تاکہ ایسی جلالی دنیا کا دروازہ کھولیں اور اپنے فرزندوں کو اس دنیا کی راہ سے آگاہ کریں۔ آسمان پر واپس جانے سے پہلے انہوں نے تمام سچائی کو مقرر کیا اور تمام تعلیمات کو قائم کیا تھا۔ ہمیں اس جہان میں داخل ہونے کے قابل ہونا چاہیے۔
اسی لیے ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اب ہم اس زمین پر مسافر کے طور پر رہ رہے ہیں. ہمیں اس طرح نہیں رہنا چاہیے جیسے یہ زمین ہمارا حقیقی گھر ہو جہاں ہم اب تک رہیں گے، یا گویا یہ زمین ابد جہان ہے. لفظ مسافر کا کیا مطلب ہے؟ مسافروں کی خصوصیت کیا ہوتی ہے؟ یہ وہ ہیں جنہیں رات ڈھلنے کے بعد جانا پڑتا ہے. کیا وہ نہیں جاتے؟ اگرچہ بستر کا کتان آرام دہ نہ ہو یا کمرے کا وال پیپر پسند نہ آئے جہاں آج رات انہیں ٹھہرنا ہو، تو وہ کیسا رد عمل ظاہر کریں گے؟ وہ اس پر بحث نہیں کرتے. یہ ایک مسافر کا ذہن ہے. ہمیں اس زمین پر اپنی زندگیاں فراخ دلی سے گزارنی چاہیے. خدا جنہوں نے ہمیں پناہ کے روحانی شہر میں بھیجا ہے، ان کی حقیقی مرضی یہ نہیں ہوگی کہ ہم آسمان کی بادشاہی گنوانے کا خطرہ مول لیتے ہوئے اس زمین کی چیزوں کے لیے بلا تعمل جدوجہد کریں. ہمیں آسمانی باپ اور آسمانی ماں کی پاک مرضی کو سیکھنا چاہیے تاکہ ہم مطلق فرمانبرداری کر سکیں، پختہ ایمان رکھ سکیں اور بھائیوں اور بہنوں کے ساتھ خوبصورت اتحاد قائم کر سکیں. اس کے علاوہ ہمیں اپنے غلط کردار کو بدلنا چاہیے تاکہ ہم خدا کے مشابہ ہو سکیں. کیا ہمیں یہ سیکھنا اور عمل نہیں کرنا چاہیے کہ کیسے اس عالمی گاؤں میں ایسی زندگی گزارنا اور پھر اپنے ابدی آسمانی گھر کو لوٹنا ہے؟ جو لوگ خدا کی پاک مرضی کے مطابق اس قسم کی زندگی گزارنے پر آمادہ ہیں، وہ اپنے آپ کو مسافر کہلوانے کے مستحق ہیں. تاہم جو اس قسم کی زندگی گزارنے میں ناکام رہیں، وہ مسافر نہیں کہلا سکتے بلکہ محض بھٹکے ہوئے ہیں. حیران کن بات یہ ہے کہ جب ہم متی باب 7 پر ایک نظر ڈالیں تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ بھٹکے ہوئے لوگوں کی تعداد ان لوگوں سے کہیں زیادہ ہے جو مسافروں کے طور پر زندگی گزارتے ہیں. متی کی کتاب کا 7واں باب کھولتے ہیں. متی باب 7 آیت 13 دیکھتے ہیں. تنگ دروازے سے داخل ہو، کیونکہ وہ دروازہ چوڑا ہے اور وہ راستہ کشادہ ہے جو ہلاکت کو پہنچاتا ہے، اور کیا ہوتا ہے؟ اس سے داخل ہونے والے بہت ہیں. بدقسمتی سے بہت زیادہ لوگ اس راستے پر چل رہے ہیں جو ہلاکت کو پہنچاتا ہے. آیت 14 سے دیکھتے ہیں. کیونکہ وہ دروازہ تنگ ہے اور وہ راستہ سکڑا ہے جو زندگی کو پہنچاتا ہے، اور اس کے پانے والے تھوڑے ہیں. جب ہم دنیا کی 8 ارب آبادی پر غور کریں تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ہماری سچائی میں لوگوں کی تعداد دنیا کی آبادی کے مقابلے میں خاصی کم ہے. آپ سب، اگر وہ راہ جس پر ہم چل رہے ہیں مسافر کی راہ ہے تو ہمیں بھٹکے ہوں کو بیدار کرنا چاہیے. ہمیں کھوئے ہوں اور بے مقصد بھٹکے ہوں کو بیدار کرنا چاہیے اور آسمانی وطن کی طرف ان کی رہنمائی کرنی چاہیے تاکہ ہم وہاں اکٹھے لوٹ سکیں. کیا یہی وجہ نہیں کہ ہمیں منادی کرنی چاہیے؟ وہ نہیں جانتے مگر ہم جانتے ہیں. چونکہ ہم جانتے ہیں تو ہمیں ان لوگوں کو تعلیم دینی اور ان کی رہنمائی کرنی چاہیے جو نہیں جانتے ہیں. کیا یہ خدا کی مرضی نہیں ہے؟ انسانی زندگی واقعی عارضی اور لمحہ بھر کی ہے، بس اسے اکثر پتے پر شبنم کے قطرے کے طور پر بیان کیا گیا ہے. آئیں پہلے پطرس کی کتاب باب 1 کھولتے ہیں. ہمیں ہرگز یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ یہ زمین ہمارا مسکن ہے، یا ہمیں ہمیشہ یہیں رہنے کا ارادہ نہیں کرنا چاہیے. ہم پہلے پطرس باب 1 آیت 22 سے دیکھتے ہیں. چونکہ تم نے حق کی تابعداری سے اپنے دلوں کو پاک کیا ہے، جس سے بھائیوں کی بیریا محبت پیدا ہوئی، اس لیے دل و جان سے آپس میں بہت محبت رکھو. کیونکہ تم فانی تخم سے نہیں بلکہ غیر فانی سے، خدا کے کلام کے وسیلہ سے جو زندہ اور قائم ہے، نئے سرے سے پیدا ہوئے ہو. چنانچہ ہر بشر گھاس کی مانند ہے اور اس کی ساری شان و شوکت گھاس کے پھول کی مانند. گھاس تو سوکھ جاتی ہے اور پھول گر جاتا ہے، لیکن خداوند کا کلام اب تک قائم رہے گا. یہ وہی خوشخبری کا کلام ہے جو تمہیں سنایا گیا تھا. کتاب مقدس تمام لوگوں کے بارے میں کیا کہتی ہے؟ تمام لوگ گھاس کی مانند ہیں جو سوکھ جاتی ہے. کتاب مقدس ان کے جلال کو کس سے تشبیہ دیتی ہے؟ ان کا جلال کھیت کے ان پھولوں کی مانند ہے جو تھوڑی دیر کے لیے کھلتے ہیں اور پھر گر جاتے ہیں. کیا یہ چیزیں لمبے عرصے تک چلتی ہیں؟
नहीं, क्या ये इस्तराती तौर पर वजाहत नहीं करती कि ये अब तक कायम नहीं रह सकती? हमें इस आरज़ी दुनिया के लिए दिली आरज़ू नहीं करनी चाहिए, बल्कि अब्दी दुनिया का ताक़ुब करें। अगरचे लाजर ने इस मीन पर एक दुश्वार जिंदगी गुजारी थी, पर उसके अब्दी जहान में दाखिल होने के लम्हे से एक बिल्कुल मुख्तलिफ जिंदगी का आगाज हुआ था। उसे खुदा की गोद में उठा लिया गया और आसमान की बादशाही में हमेशा के लिए तसल्ली दी गई, जो खुदा ने उसके लिए तैयार की थी। जब इस मीन पर जिंदगी खत्म होगी तो मुसाफिरों के तौर पर पुरफज़ल जिंदगी गुजारने वालों को अब्दी खुशी दी जाएगी, जबकि वो जिन्होंने ऐसी जिंदगी नहीं गुजारी है उन्हें मुसीबत के वक्त का सामना करना होगा। उस लम्हे से अब्दियत का वक्त शुरू होता है। हमें किस किस्म की जिंदगी बख्शी जाएगी, अब्दी दुखों की या अब्दी खुशी की? इसका तायुन हमारी जिंदगी के दौरानिये में होता है। क्या यही वजह नहीं कि जब हम इस मीन पर रहते हैं तो खुदा किताब मुक़द्दस के वसीला मुसलसल हमें तरगीब देते और ताकीद करते हैं कि हम खुदा के कलाम का एहतियात से जायजा लें और उनकी तालीमात के मुताबिक जिंदगी गुजारें? हमें खुदा के कलाम के मुताबिक जिंदगी गुजारने की वजह यह है कि आने वाला वक्त कोई आरज़ी लम्हा नहीं है, बल्कि अब्दियत का वक्त होगा। इब्तिदाई कलीसिया के मुक़द्दसीन इस पर पुख्ता ईमान रखते थे। यही वजह है कि वो हमेशा अब्दियत के वक्त के मुंतज़र रहते हुए तमाम अज़ियतों, मुश्किलात और मुसीबतों के बावजूद मुश्किलात और रुकावटों पर गालिब आने वाला ईमान रख सके। आए दूसरे कुरिन्थियों की किताब बाब 4 देखते हैं। दूसरे कुरिन्थियों बाब 4 आयत 16 में ये लिखा है कि इसलिए हम हिम्मत नहीं हारते, बल्कि गो हमारी ज़ाहिरी इंसानियत ज़ाइल होती जाती है, फिर भी हमारी बातनी इंसानियत रोज बरोज नहीं होती जाती है, क्योंकि हमारे दम भर की हल्की सी मुसीबत हमारे लिए अजहद भारी और अब्दी जलाल पैदा करते जाती है। जिस हाल में कि हम देखी हुई चीजों पर नहीं, बल्कि दूसरे अल्फाज में हमारी उम्मीद और ख्वाहिश ये है कि अनदेखी चीजों पर नजर करते हैं, क्योंकि देखी हुई चीजें चंद रोजा हैं, मगर अनदेखी चीजें अब्दी हैं। अगरचे हम आसमान की बादशाही को अपनी खुली आंखों से देख नहीं सकते, पर यह यकीनन वजूद रखती है। लिहाजा हमारा हतमी मकसद ये होना चाहिए कि आसमान की अब्दी बादशाही में दाखिल हों। हमें आज इस मीन पर आरज़ी और लम्हा भर की आसाइशों और लज्जतों की आरज़ू नहीं करनी चाहिए। दूसरे कुरिन्थियों के जरिए पौलुस रसूल हमें ये पुख्तगी से याद दिलाता है। रोमियो की किताब बाब 8 की तरफ जाते हैं। हम रोमियो बाब 8 आयत 18 देखते हैं। क्योंकि मेरी दानिस्त में इस माना के दुख दर्द क्या ये इस लायक नहीं कि उस जलाल के मुकाबिल हो सके जो हम पर जाहिर होने वाला है। दूसरे अल्फाज में ये जलाल नाकाबिल मुआसना है, चाहे हम पर कुछ भी आन पड़े। आप सब हम खुदा पर ईमान रखते हैं, क्योंकि ये दुनिया जो मुआसने से परे है हमें दी जाएगी। हमने खुदा का वादा और अहद पाया है कि वो हमें मिरास के तौर पर ये जलाली दुनिया बख्शेंगे। क्या यही वजह नहीं कि हम खुदा पर ईमान रखते हैं? हमें हमेशा ये सोचते हुए अपना जायजा लेना चाहिए कि मैं आज अपनी जिंदगी कैसे गुजार रहा हूँ। क्या मेरी जिंदगी का हर लम्हा खुदा के जलाल और खुशी का बायस है? ऐसा करने से हमें एक मुसाफिर की जिंदगी गुजारनी चाहिए, ना कि एक भटके हुए की तरह। मुसाफिर के पास वापस लौटने के लिए पहले से तयशुदा मंजिल होती है। वो अपनी मंजिल की तरफ जाने के लिए पुरअज़्म होते हैं। उस जगह जाने के लिए उनका एक मकसद है। वो सोचते हैं जैसे ही ये रात गुजर जाए तो मैं जल्द अपने वतन लौट जाऊंगा। बस अगरचे बिस्तर गैर आरामदेह है और जिस कमरे में मैं ठहरा हूं उसका वॉलपेपर खस्ता है और मेरी पसंद का नहीं है, मुझे कोई एतराज नहीं। जब आप सफर करते हैं तो आप चंद दिन होटल या सराय में ठहरते हैं। आप सब, क्या आप उस वक्त परेशान हो जाते हैं जब होटल में आपका नापसंदीदा वॉलपेपर हो?
چونکہ آپ کو 2 یا 3 دنوں میں گھر لوٹنا ہوگا، اس لیے آپ اس کی بالکل پرواہ نہیں کریں گے۔ ہم اس طرز اور نقطہ نظر سے آج اپنی زندگیوں پر دوبارہ غور کرنے کے لیے وقت نکالیں۔ اس وجہ سے جیسے کہ رومیو باب 8 نے ہم پر اجاگر کیا ہے، تو ہماری امید کہاں ہونی چاہیے؟ کیونکہ میری دانست میں اس زمانہ کے دکھ درد اس لائق نہیں کہ اس جلال کے مقابل ہو سکیں جو ہم پر ظاہر ہونے والا ہے۔ خدا نے ہمیں پہلے ہی اپنا وارث ٹھہرایا ہے اور کہتے ہیں اب آپ کو صرف لوٹنا ہے۔ ہمیں اس دنیا میں جانا ہے جہاں خدا نے وعدہ کیا ہے کہ میں فراخ دلی سے تمہیں سب کچھ دوں گا۔ آیت 16 پڑھتے ہیں، رومیو باب 8 آیت 16۔ روح خود ہماری روح کے ساتھ مل کر گواہی دیتا ہے کہ ہم خدا کے فرزند ہیں، اور اگر فرزند ہیں تو وارث بھی ہیں، یعنی خدا کے وارث اور مسیح کے ہم میراث، بشرطے کہ ہم اس کے ساتھ دکھ اٹھائیں تاکہ اس کے ساتھ جلال بھی پائیں۔ کیونکہ میری دانست میں اس زمانہ کے دکھ درد اس لائق نہیں کہ اس جلال کے مقابل ہو سکیں جو ہم پر ظاہر ہونے والا ہے۔ ہمیں یہ سوچتے ہوئے عزم کرنا چاہیے کہ جو دکھ ہمیں درپیش ہیں وہ ہمیں ہرگز روک نہیں سکتے۔ ہم اپنے موجودہ دکھوں کے باعث ہرگز ہمت نہ ہاریں گے۔ مستقبل میں ہم پر ظاہر ہونے والے جلال کے مقابلے میں ہمارے موجودہ دکھ، مشکلات، مصیبتیں اور رکاوٹیں کچھ نہیں ہیں۔ یہ چیزیں ہمارے قدموں کو ہرگز روک نہیں سکتی۔ آپ سب، ایک مسافر کی زندگی اور ایک بھٹکے ہوئے کی زندگی میں فرق ہوتا ہے۔ بھٹکے ہوئے کے پاس پہلے سے مقررہ گھر یا وطن نہیں ہوتا جہاں وہ لوٹنا چاہے۔ چونکہ ان کے پاس واپس جانے کو کوئی گھر یا وطن نہیں ہے، اس لیے ان کی زندگی صرف حال پر مرکوز ہے، اور وہ اس بارے میں غیر یقینی ہے کہ وہ ہر دن کہاں اور کیسے گزاریں گے۔ تاہم مسافر کی زندگی ایسی نہیں ہوتی۔ حتیٰ کہ اگر آج کی حقیقت تھوڑی مایوس کن اور غیر تسلی بخش بھی ہو، پھر بھی وہ بوجھل نہیں ہوتے، کیونکہ انہیں یہ بڑی امید ہے کہ جب وہ اپنے گھر لوٹیں گے تو یہ تمام مسائل جلدی حل ہو جائیں گے۔ اس وجہ سے وہ آج کے کام میں مصروف نہیں ہیں۔ آپ سب، کیا ہم سب کو کتاب مقدس کے ذریعے یہ جاننے کے قابل نہیں ہونا چاہیے کہ ہمیں خدا پر کیوں ایمان رکھنا چاہیے؟ عبرانیوں کی کتاب باب 11 کی طرف جاتے ہیں۔ عبرانیوں باب 11 آیت 13۔ یہ سب ایمان کی حالت میں مرے اور وعدہ کی ہوئی چیزیں نہ پائیں، مگر دور ہی سے انہیں دے کر خوش ہوئے، اور اقرار کیا کہ انہوں نے اس زمین پر اپنے آپ کو کیسے بیان کیا تھا؟ ہم زمین پر پردیسی اور مسافر ہیں۔ یہاں یہ سب کون ہیں؟ اگر ہم اوپر سے پڑھیں تو یہ سب آیت 11 میں سارہ، آیت 8 میں ابراہم، آیت 7 میں نوح اور آیت 4 میں حابل کو ظاہر کرتے ہیں۔ اس میں بہت سے ایمان کے باوجداد کی زندگیاں شامل ہیں۔ خدا پر ایمان لانے والے ان سب لوگوں نے تسلیم کیا کہ ہم اس زمین پر پردیسی اور مسافر ہیں، کسی دن ہم اپنے وطن واپس جائیں گے۔ آپ سب، اس وجہ سے انہوں نے اپنی امید کہاں رکھی تھی؟ انہوں نے اپنی امید ابدی بادشاہی میں رکھی تھی۔ وہ آج کے کام میں مصروف نہیں تھے۔ پہلے تسالونیکیوں باب 5 کے الفاظ کے مطابق ہمیں ہمیشہ خوش رہنا، بلا ناغہ دعا کرنا اور ہر حال میں شکر گزاری کرنی چاہیے۔ ایسا کرنے سے ہمیں ہمیشہ خدا میں قائم رہنے پر فخر کرنا چاہیے اور نجات حاصل کرنے پر بے باک ہونا چاہیے۔ ہمیں دنیا کے تمام لوگوں کے سامنے اس حقیقت پر فخر کرنا چاہیے کہ ہم خدا کے بیٹے اور بیٹیاں بن گئے ہیں۔ کیا ہمیں ایمان کی ایسی زندگی گزارنے کے قابل نہیں ہونا چاہیے؟ اسکندر اعظم نامی ایک معروف شخصیت نے اپنے پیچھے آخری وصیت چھوڑی تھی جب وہ 33 سال کی کم عمری میں انتقال کر گیا تھا۔ جیسے کہ ایک شاندار فاتح کے طور پر اس نے 3 بر اعظموں یعنی ایشیا، افریقہ اور یورپ کو فتح کیا، تو بہت سے لوگوں کو اس کی وصیت سے بڑی توقعات تھیں۔
लोगों को गुमान था कि एक अजीम शहंशाह के तौर पर वो एक बड़ी और पुरअसर आखिरी वसीयत करेगा। फिर भी इसकी बजाय उसने हैरानकुन तौर पर एक सादा पैगाम छोड़ा था, जब मैं मर जाऊं तो मेहरबानी से मेरा एक हाथ ताबूत से बाहर निकाला जाए। ये उसकी आखिरी दरखास्त थी। उसकी दरखास्त सुनने वाला हर एक हैरान रह गया था। मुल्क के मुस्तकबिल या अपने जानशीन के लिए बड़ी मनसूबाबंदी के मुतालिक बात करने के बजाय उसने ये दरखास्त की थी। जब लोगों ने इसकी वजह पूछी तो उसने बयान किया कि वो दूसरों को बताना चाहता है कि एक बहादुर फातेह भी, जिसने दुनिया पर हुकूमत की, खाली हाथ आया था और नागुज़ीर तौर पर खाली हाथ जाना पड़ा। आप सब, ये इस दुनिया की जिंदगी है। ताहम अभी बहुत से लोग हैं जो शराब के असीर होकर हमाकत का इर्तिकाब कर रहे हैं, जैसे कि अब्दी आसमानी घर को नजरअंदाज करना और ऐसे काम करना जो उन्हें जहन्नम में ले जाएं। फिर भी खुदा ने इन लोगों पर रहम किया। उन्होंने हमें आसमान की बादशाही में दाखिल होने का तरीका सिखाया और हमें हिदायत की कि उन्हें इस खबर की मुनादी करें जो आसमान की राह नहीं जानते हैं। क्या ये हमारे लिए खुदा की मर्जी नहीं है कि उन्हें खुदा का कलाम सिखाएं? हम मुकाशफा की किताब बाब 22 में एक और आयत का जायजा लेते हैं। मुकाशफा बाब 22 आयत 17। और रूह और दुल्हन कहती हैं आ, और सुनने वाला भी कहे आ, और जो प्यासा हो वो आए, और जो कोई चाहे आब हयात मुफ्त ले। मैं हर एक आदमी के आगे जो इस किताब की नबूवत की बातें सुनता है गवाही देता हूं कि अगर कोई आदमी उनमें कुछ बढ़ाए तो खुदा इस किताब में लिखी हुई आफतें उस पर नाजिल करेगा, और अगर कोई इस नबूवत की किताब की बातों में से कुछ निकाल डाले तो खुदा उस जिंदगी के दरख्त और मुकद्दस शहर में से जिनका इस किताब में जिक्र है उसका हिस्सा निकाल डालेगा। जब हम किताब मुकद्दस की तालीमात पर अमल करते हैं तो क्या हम आसमान की बादशाही में लौटने के काबिल नहीं होंगे, यानी अपने वतन को जो हमने खो दिया था? हम आसमान की बादशाही को बहाल करेंगे और गुनाहों की माफी की फजल से निजात हासिल करेंगे। हम आसमान में शाही काहिन बनेंगे जहां मौत, मातम, दर्द या दुख ना होगा। वहां सिर्फ अब्दी खुशी जारी रहती है। खुदा ने हमें ऐसी दुनिया में रास में देने का वादा किया है। उस दुनिया में दाखिल होने की गर्ज से क्या हम फिलहाल मसीह की तालीमात की पैरवी नहीं कर रहे? अब हमें अनगिनत लोगों को बचाना है जो ये ना जानते हुए कि ऐसी दुनिया भी है, इस ज़मीन पर बेमकसद जिंदगी गुजार रहे हैं। यही वजह है कि हम इस साल आलमी खुशखबरी की तकमील के लिए सख्त मेहनत से काम कर रहे हैं। हमें तमाम बनेनो इंसान को खुशखबरी की मुनादी करनी चाहिए ताकि वो भी ये तस्लीम कर सकें कि मेरे पास जाने को एक जगह है, मेरा घर आसमान की बादशाही है। मेरे बाप खुदा आनसांग होंग हैं और मेरी माँ नई यरूशलेम आसमानी माँ है। मेरे हकीकी खानदानी अराकीन सयोन में हैं, वो सब यहाँ जमा हुए हैं। हमें मुस्तदी से लोगों को मुनादी करनी चाहिए ताकि वो सब इस बात को समझ सकें। हमें उन्हें बताना चाहिए कि हमारी जिंदगी 70 या 80 बरस के बाद खत्म नहीं हो जाती। हमें हमेशा की जिंदगी के जहान में ले जाने की गर्ज से खुदा ने हमें ईद फसा, नया अहद और 3 वक्तों की 7 ईदें सिखाई हैं। वो इस वक्त सयून में हमारा इंतजार कर रहे हैं। क्या हम सबको ऐसे लोग बनने की कोशिश नहीं करनी चाहिए जो दूसरों की यूं रहनुमाई कर सकें? हम भटके हुए नहीं हैं। हम जानते हैं कि हम कहां जा रहे हैं। हम मुसाफिर हैं जो इस ज़मीन का दौरा थोड़े अरसे के लिए कर रहे हैं। ये बात उन ईमान वालों ने कही थी जो इस ज़मीन पर रहते थे। ईमान के आबाउजदाद में से किसी ने यह नहीं कहा कि यह ज़मीन मेरा अब्दी मस्कन है, मैं हमेशा यहीं रहूंगा। क्या इसका मतलब यह नहीं कि तमाम बनेनो इंसान इस ज़मीन पर हमेशा के लिए नहीं रहेंगे? क्या हर कोई आखिरकार इस ज़मीन को नहीं छोड़ेगा? हत्ता के मशहूर सदर, नामवर ताजिर और मौज़िज़ उलमा सब इस जहान को छोड़ चुके हैं। जल्द हम आसमानी बाप और आसमानी माँ के पुरफज़ल जलाल में
ایک دم بدل جائیں گے اور اپنے ابدی آسمانی گھر کو لوٹیں گے۔ یہ دن دور نہیں ہے۔ چونکہ آسمان کی بادشاہی بہت قریب ہے، اس لیے ہم اپنے ایمان کے تیل کا دوبارہ جائزہ لیں اور آخر تک آسمانی فرزندوں کے طور پر اپنی زندگی گزاریں، تاکہ ہم آسمانی باپ اور آسمانی ماں سے تعریف اور جلال پا سکیں۔ آپ نے بہت اچھا کام کیا ہے، آپ نے بہترین کام کیا ہے۔ آپ سب کو آسمانی فرزند بننے کا کہتے ہوئے جو تمام روحوں کی رہنمائی توبہ اور آسمان کی بادشاہی میں داخل ہونے کے لیے کریں گے، میں آج کا واعظ ختم کرتا ہوں۔ آپ کا بہت شکریہ۔